حیا کے خلاف مسئلہ ہے لیکن یہ بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے، لیکیوریا والی خاتون حیض کب شمار کرے گی، حیض کے شروع ہونے کی کیا علامت ہے، کیا لیکیوریا کا رنگ اگر مٹیالا ہو جائے جبکہ ایام حیض قریب ہوں تو وہ حیض شمار ہوگا، ایک خاتون نے بہاولپور سے پوچھا ہے۔ دیکھیں ایام حیض میں وائٹ کلر کے علاوہ جو بھی کلر آئے، چاہے مٹی کا کلر ہو یا کوئی بھی ہو، تو وہ حیض ہی شمار ہوگا، حیض ہی نہیں نہیں حیض یعنی حیض شمار ہوگا۔ وہ امام کن الفاظ سے نیت کرے گا، اگر امام الفاظ میں امامت کی نیت کرے تو کیا وہ الفاظ وہ الفاظ کیا ہوں گے؟ نیت میں الفاظ ضروری نہیں ہیں، دل میں نیت کافی ہے کہ میں پبلک جو پیچھے کھڑے ہوئے ان کی اللہ نماز پڑھا رہا ہوں، میں امام ہوں، بس دل میں نیت کافی ہے۔ اور ظاہر ہے وہ ہوتی ہے کیونکہ اتنے پبلک پیچھے کھڑی ہوئی آپ مصلے پہ ہو تو انفرادی نماز کوئی پاگل ہی پڑھے گا وہاں پہ، تو بس یہ دل میں اتنا ارادہ کافی ہے کہ میں جماعت کرا رہا ہوں، بس اتنا ارادہ کافی ہے۔